قرآن پڑھو پڑھاؤ رمضان آ رہا ہے، قرآن پڑھو پڑھاؤ رمضان آ رہا ہے، قرآن پڑھو پڑھاؤ رمضان آ رہا ہے، علم و عمل بڑھاؤ علم و عمل بڑھاؤ رمضان آ رہا ہے، علم و عمل بڑھاؤ رمضان آ رہا ہے، ایک جوش لے کے اٹھو حرکت میں رکھو ایمان، کرتے رہو تلاوت سینے میں رکھو قرآن، حسن عمل ہو دل میں ہے ان قریب رمضان، سارے مہینوں کا یہ سلطان آ رہا ہے، قرآن پڑھو پڑھاؤ رمضان آ رہا ہے، رحمت کا ایک سمندر ہے روبرو ہمارے، جنت کا ایک منظر ہے روبرو ہمارے، اسلاف رو رہے تھے سب باوضو ہمارے، توبہ کا در کھلا ہے، توبہ کا در کھلا ہے، غفران آ رہا ہے، قرآن پڑھو پڑھاؤ رمضان آ رہا ہے، پاکیزگی دلوں کا مطلوب ہے خدا کو، ہر سجدہ شکر و نادم محبوب ہے خدا کو، ہر اشک بار توبہ محبوب ہے خدا کو، ماہ صیام لے کر فیضان آ رہا ہے، ماہ صیام لے کر فیضان آ رہا ہے، قرآن پڑھو پڑھاؤ رمضان آ رہا ہے، رمضان کے علاوہ ہے عمر بھر نماز، صوم و قیام کاب رکھو سبھی مزاج، وعدہ جو کل کا ہے وہ کرو جلد ابھی آج، مسجد وسیع کر لو مسلمان آ رہا ہے، قرآن پڑھو پڑھاؤ رمضان آ رہا ہے، بھوکے ہیں پیاسے دیکھو ایمان کی سر بلندی، افطار کی یہ لذت پانے کی سب کو جلدی، اللہ کے لیے ہے یہ وقت کی پابندی، اول یہ مومنوں کا اول یہ مومنوں کا مہمان آ رہا ہے، قرآن پڑھو پڑھاؤ رمضان آ رہا ہے، قرآن پڑھو پڑھاؤ رمضان آ رہا ہے، خوبصورت سی تخلیقات سماعت فرما رہے تھے، جمیل اختر شفیق کی آواز میں اس طرح کی خوبصورت تخلیقات آپ کو کیسی لگتی ہیں، ہمیں اپنے نئے خیالات اور نئے تاثرات سے ضرور آگاہ کریں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح کے کلام آپ تک ہمیشہ پہنچتے رہیں تو آپ ہمارے چینل بھی حیات سینٹر کو ضرور سے سبسکرائب کریں، انہی چند کلمات کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔